ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا الحمد للہ آج 23 ستمبر 2018 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 301 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ الجاثیہ کو کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ سٹارٹ سے لے کر اینڈ تک اور انشاءاللہ تعالی آج ہمارا پارا نمبر 25 بھی مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی قرآن حکیم میں اپنے سامنے آپ سورۃ الجاثیہ نکال لیجئے اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں میرے بھائیو یہ سورت مکی سورت ہے بہت کرٹیکل سورت ہے صرف 37 آیات ہیں لیکن ان 37 آیات کے اندر قیامت مزمر ہے عقیدہ توحید کی اصلاح کے اعتبار سے اور خصوصاً فکر آخرت کے اعتبار سے یہ قرآن حکیم کی چند بہترین سورتوں میں سے ایک سورت ہے 499 پیج نکال لیں جی میرے بھائی سورۃ الجاثیہ کا نام ہے الجاثیہ سے مراد ایسی قوم ہے جو گھٹنوں کے بل گر جائے یعنی قیامت کے دن کا ذکر آئے گا کہ قیامت والے دن لوگ گھٹنوں کے بل دہشت کے مارے اللہ کے سامنے گر جائیں گے اسی کی وجہ سے اس سورت کا نام ہے سورۃ الجاثیہ اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان آمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم حروف مقطعات ہیں اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان کوڈ ورڈز ہیں ان کا معنی امت کو نہیں بتایا گیا تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم یہ کتاب اتاری گئی ہے اس اللہ کی جانب سے جو العزیز ہے غالب ہے اور الحکیم ہے حکمت والا ہے غالب اتنا ہے کہ جب چاہے اپنے نافرمان بندوں کو پکڑ سکتا ہے لیکن اس کی حکمت ہے کہ دنیا کی زندگی میں وہ لوگوں کو ڈھیل دیتا ہے تاکہ لوگ اللہ کی طرف پلٹ آئیں فوراً پکڑ نہیں فرماتا دنیا میں اگر تھوڑی بہت تکالیف آتی بھی ہیں تو صرف اس لیے کہ لوگ اللہ کی طرف رجوع لے آئیں ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین بے شک آسمانوں میں اور زمین میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو بات ماننا چاہیں ایمان والوں کے لیے ویسے ہم ترجمہ تو کر دیتے ہیں ایمان والوں کے لیے اس کا لفظی ترجمہ بنتا ہے
جو بات ماننا چاہے. ایمان والا بھی تو بات مان لیتا ہے نا اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, تو جو بات ماننا چاہے اس کے لیے زمین و آسمان میں جو اللہ کی نشانیاں ہیں, فزیکل فینومینا آف نیچر, جتنے بھی قوانین قدرت ہیں, ان میں خدا کی شناخت کے لیے بہت زیادہ مواد موجود ہے. لیکن جو بات نہ ماننا چاہے اس کے سامنے آپ 1 کروڑ دلائل بھی رکھ دیں, اس کے لیے کوئی ہدایت موجود نہیں ہے جو بات ماننا نہ چاہے. اسی کو کہا جاتا ہے نا کہ دل بےمان تے حجتاں ٹیر. اگر کسی شخص کا دل بےمانی پہ اتر آئے, آپ اس کے سامنے لاکھوں دلائل رکھیں, وہ کبھی بھی بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اور اگر کسی کا دل بےمانی پر نہیں ہے, وہ کلین سلیٹ ہے, تو وہ پہلی دفعہ ہی حق بات کو قبول کر لے گا. اس کی مثال سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے ہی ان پر ایمان پیش کیا, اور ان سے بھی پہلے سیدہ ختیجہ سلام اللہ علیہا, جیسے ہی ایمان ان پر پیش کیا گیا فوراً قبول کیا. اسی طریقے سے مولا علی علیہ السلام فوراً قبول کیا, حالانکہ عمر اس وقت صرف 8 سال تھی. اور جس نے بات نہیں ماننی, وہ آپ دیکھ لیں کہ ابو جہل کو کتنی دعوت دی گئی, اس نے سچائی کی بات قبول ہی نہیں کی. آج بھی آپ لوگوں کے سامنے لاکھ دفعہ پڑھیں کہ قرآن پاک میں لکھا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, صرف تجھی سے مانگتے ہیں, ان کے پہ کان پہ جوں تک نہیں رنگتی, وہ ہر ایک سے مانگتے پھرتے ہیں. حالانکہ یہ قرآن پاک کا پہلا صفحہ ہے, اسی کا وہ درس نہیں حاصل کر پاتے. اور جنہوں نے بات قبول کرنی ہے ان کو بات سمجھ آ جائے گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہر مشکل ہر پریشانی میں صرف اللہ کو پکارا کرتے تھے, یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. وفی خلقکم, اور تمہاری اپنی پیدائش میں بھی, وما یبث من دابہ, اور جو اللہ نے اتنے جاندار پھیلا دیے ہیں زمین میں, آیات لقومی یوقنون, اس میں نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو یقین کرنا چاہے, جس میں سچائی کو قبول کرنے کی حس موجود ہو, اس کے لیے زمین میں جو ہم نے جاندار پھیلا دیے ہیں ان میں اتنی نشانیاں ہیں کہ وہ خدا تک پہنچ جائیں گے. میرے بھائیو, اس وقت اس روئے عرض پہ 20 لاکھ مخلوقات کی سپیشیز دریافت ہو چکی ہیں, حیوانات کی اور نباتات کی ملا کر سپیشیز. جیسے انسان ایک مخلوق ہے, گھوڑا دوسری مخلوق, گدا تیسری مخلوق, کوا چوتھی مخلوق, چیل پانچویں مخلوق, اس طرح اگر مخلوقات کو گننا شروع کیا جائے, ان کی سپیشیز کو, جانوروں اور درختوں کی, کل ملا کے 20 لاکھ ہیں, 2 ملین, اور ہر ایک کی آگے پھر صرف انسان ہی تقریباً 7.5-8 ارب ہیں, اور میرے خیال سب سے کم انسان ہی ہے. باقی اگر آپ کیڑیوں کو گننا شروع کر دیں, پتنگوں کو گننا شروع کر دیں, چڑیوں کو گننا شروع کر دیں, انبلیویبل ڈیٹا ہے. یہ سب کی سب مخلوقات اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہیں, ان کے رزق کا بندوبست کیا ہے, اور بنا کے چھوڑ نہیں دیا, بلکہ ان کی ایک ایک چیز کو کنٹرول کیا ہوا ہے. ورنہ تو یہ جو کچھ انسان کر رہا ہے زمین کے اوپر, یہ سارے کا سارا جو سسٹم ہے, انسان نے جتنی پولوشن پھیلا دی ہے, یہ تباہ و برباد ہو جائے اگر اس کی ریمیڈی وقتاً فوقتاً اللہ کی طرف سے نہ ہو. 1901 کے اندر دنیا کی آبادی 1 ارب تھی, یعنی ہزاروں سال کی انسانی تاریخ کے بعد ہم صرف 1 ارب تک پہنچے تھے. لیکن اس کے بعد انسانوں نے اللہ تعالی کی دی ہوئی عقل کی نعمت کے بدولت بیماریوں پہ قابو پا لیا. پہلے تو آپ کو پتا, ایک تاؤن کا مرض پھیلتا تھا, لاکھوں لوگ مر جاتے تھے. اللہ تعالی نے انسان کو یہ ترقی کروائی کہ ان بیماریوں پہ قابو پایا گیا. اس کی وجہ سے ان 100 سالوں کے اندر, آج 23 ستمبر 2018 ہے, ان 100 سالوں کے اندر دنیا کی آبادی تقریباً 8 ارب ہو چکی ہے. پوری انسانی تاریخ کی آبادی 1 ارب, ان 100 سالوں کی آبادی اس سے 8 گنا بڑھ چکی ہے. اچھا, لیکن زمین پہ رزق
ابھی بھی پورا ہے. آج بھی لاکھوں ٹن گندم امریکہ میں فالتو پیدا ہوتی ہے جو پیسیفک اوشن بحر الکاہل میں ضائع کرتے ہیں. اس زمانے میں انسان چیخ رہے تھے کہ جی آبادی بڑھ رہی ہے, رسک کیسے پورا کریں گے, رسک تو ایکسیسو ہو رہا ہے. پہلے موچی جوتیاں بنایا کرتے تھے, آج موچیوں کو اگر اتنے لوگوں کی جوتیاں بنانی پڑ جائیں تو لوگ تو ننگے پاؤں پھریں گے نا, مشینیں آ گئی ہیں. قرآن پاک کسی کسی کے پاس ہوتا تھا ہاتھ کا لکھا ہوا, آج آپ مارکیٹ میں جائیں جتنے مرضی قرآن خرید لیں, مشینوں کی برکت سے پرنٹنگ ہو رہی ہے, حدیث کی کتابیں. یہ ساری کی ساری ترقی جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو کروائی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے جوں جوں آبادی بڑھتی گئی, جوں جوں ریکوائرمنٹس بڑھتی گئیں, تو ریسورسز کھول دیے. پہلے کسی نے سوچا تھا کہ یہ 8 ارب لوگوں کے ایندھن کی معاملات کس طریقے سے پورے ہوں گے؟ دنیا میں پہلا تیل کا کنواں 1748 میں, 1748 میں, آج 300 سال بھی نہیں گزرے ہیں, پہلا تیل کا کنواں پنسلوینیا امریکن سٹیٹ میں دریافت ہوا تھا. یعنی 800 سے 300 سال پہلے تک کسی کو نہیں پتا تھا زمین میں تیل ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا بزرگ ادھر بیٹھ کے ادھر دیکھ لیتے ہیں, کسی بزرگ نے تیل نہیں دریافت کیا. میں ساتھ ساتھ آپ کو کلیئر کروں گا, کسی نے نہیں دریافت کیا. پنسلوینیا میں حادثاتی طور پہ تیل نکلا, سعودیہ میں بھی جو تیل نکلا وہ بھی حادثاتی طور پہ نکلا ہے. اصل میں جو تیل آیا ہے نا عرب سٹیٹس میں وہ 1960 کے بعد ہے. اس سے پہلے تو حاجیوں کے قافلے لوٹ لیا کرتے تھے, اتنے غریب لوگ تھے یہ. پھر اللہ نے رزق کھول دیا اور تیل کی وجہ سے آج دیکھ لیں پوری دنیا کی اکانومی تیل کے اوپر چل رہی, بلیک گولڈ اسے کہا جاتا ہے. لیکن اب فوراً فکر پڑ گئی کہ جی وہ تیل ختم ہو رہا ہے, یہ نان رینیویبل ریسورس ہے. دو انرجی کے ریسورسز ہوتے ہیں نا, رینیویبل ریسورس جو وقتاً فقتاً پیدا ہوتا رہتا ہے, اور ایک ہے نان رینیویبل ریسورس جو آپ خرچ کرتے جاتے ہیں تو وہ ختم ہوتا جاتا ہے. جیسا کہ تیل, جب تک کہ نئے ذخائر نہ ہو. دنیا کے سارے ذخائر بھی دریافت ہو جائیں, جب آپ ان کو استعمال کریں گے الٹیمیٹلی وہ ختم ہو جائیں گے. تو اب اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک نئی انرجی کا سورس دیا ہے کہ دنیا کے تمام سورسز ختم ہو جائیں, وہ سورس ختم ہونے والا نہیں ہے, اور وہ ہے سولر انرجی. یہ رینیویبل سورس ہے. سورج کی وجہ سے پوری اس روئے ارض کا نظام چل رہا ہے. سورج ہے تو یہ زمین ہے, سورج نہیں ہے تو زمین نہیں ہے, اور جب تک سورج ہے اس وقت تک سولر انرجی اویلیبل ہے. سورج ہی نہ رہا تو پھر تو زمین ویسے ہی نہیں رہنی. وہ قیامت کا منظر ہے نا, وہ جمع الشمس والقمر, جو سورج اور چاند ملا دیے جائیں گے. یہ اتنا بڑا سورس ہے. سولر سیل کے ذریعے روزانہ اتنی انرجی سورج دیتا ہے کہ ہمارے ہزاروں سال کی بجلی کے لیے وہ کافی ہے اگر اس کو سٹور کر لیا جائے. اچھا, پھر زمین کے اوپر فکر پڑ گئی کہ گندم کیسے آئے گی. ایسی کھادیں بن گئی ہیں کہ جس زمین سے اگر 1 من گندم نکلتی تھی آج اسی سے 40 من نکل رہی ہے. چلے زمین بھی خراب ہو جائے, سی فوڈ, سمندروں کے اندر جو اللہ نے کھانا رکھا ہوا ہے وہ ہزاروں سال کی انسانیت کے لیے کافی ہے. اگر زمین پہ کوئی چیز بھی نہ بچے کھانے پینے کی, صرف انسان سمندر سے ہی شکار کرنا شروع کر دے تو زمین کی کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں. یہ ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وفی خلقکم, تمہاری اپنی پیدائش میں, اور جو کچھ ہم نے زمین پہ پھیلا دیا ہے ماننے والوں کے لیے بہت نشانی ہے. اپنی ذات کا تو یقین کرے بندہ ذکر کرتا ہے نا تو پریشان ہی ہو جاتا ہے. سورہ طور میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا کہ کیا انسان نے اپنے آپ کو خود پیدا کر لیا یا بغیر کسی کے بنائے بن گئے. اتنی کمپلیکس چیز انسان کی سمجھ سے باہر ہے, اور اختیار بھی کوئی نہیں سر. ہماری مرضی کے بغیر ہمارا دل روزانہ 1,00,000 دفعہ دھڑک کر 10,000 لیٹر خون ہماری جسم کی ان نسوں میں ٹریول کرواتا ہے جن کی لینتھ 1,00,000 کلومیٹر ہے. ہر انسان کے جسم میں
اتنی خون کی نسیں ہیں کہ زمین کے ڈھائی چکر لگ سکتے ہیں. 40,000 کلومیٹر کا سرکمفرنس ہے زمین کا ہر بندے کے. اور گردے 25 دفعہ ڈائلسس کر رہے ہیں. مارکیٹ میں ذرا ایک ڈائلسس کی قیمت پوچھ لیں. 1.5-2 لاکھ کا کام روزانہ گردے مفت کر رہے ہیں عزت کے ساتھ بغیر تکلیف کے. آنکھیں روزانہ 12,000 دفعہ جھپک رہی ہیں بڑی عزت کے ساتھ. خود 12,000 دفعہ ایسے ایسے کرنا پڑ جائے تو پھر آنکھ ہی جھپکائیں گے آپ پورے دن اور کوئی کام نہیں کر سکتے. پھیپھڑے 23,000 دفعہ سانس اندر کرتے ہیں اتنی دفعہ باہر. تو یہ بے شمار فزیکل فینومینا آف نیچر انسان کی اپنی ذات میں بھی ہیں اس زمین پہ بھی. ان کو ڈسکس کروں تو میں یہ 3-4 گھنٹے بس یہی بولتا رہوں گا, اگلی آیات ہی رہ جائیں گی. تو میں ان کو یہیں پہ چھوڑتا ہوں. میرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 60, ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس. اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. اس میں میں نے اس قسم کے کئی فیکٹس بتائے ہیں, جسے شوق ہے تو وہ اسے دیکھیں. واختلاف اللیل والنہار, اور رات اور دن کے آنے جانے میں. وما انزل اللہ من السماء من رزق, اور جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے رزق نازل کیا ہے یعنی پانی کے ذریعے. فاحیا به الارض بعد موتها, اور اس پانی کے ذریعے ہم مردہ زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد زندہ کر لیتے ہیں. وتصریف الرياح, اور زمین پہ ہواؤں کے چلنے میں جو یعنی بادلوں کو لے کے مختلف جگہوں پر پہنچاتی ہیں وہاں پہ بارش ہوتی ہے. آیات لقوم یعقلون, نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں. یعنی عقل تو ساروں میں ہی ہے, یعنی اس عقل کا استعمال بھی کرتے ہیں. اور جو اپنی عقل کا استعمال نہ کرے اللہ تعالیٰ نے کہا وہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. اولئک کالانعام بل ہم اضل. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ اللہ کی آیات اور اس کی نشانیاں ہیں جو ہم آپ پر تلاوت کر رہے ہیں بالکل حق کے ساتھ, سچائی کے ساتھ, کسی مقصد کے تحت. حق کے دو معنی ہیں, سچائی اور دوسرا معنی ہے با مقصد. قرآن کے بارے میں سورہ بنی اسرائیل میں آیا نا, وبالحق انزلناہ وبالحق نزل. قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ اتارا اور یہ حق کے ساتھ اترا. فبأی حدیث بعد اللہ وآیاتہ یؤمنون, اب اللہ تعالیٰ کی بات کے بعد, اس کی آیات کے بعد اور کون سی بات ہے جس کو تم مانو گے؟ سب سے بڑی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ کی. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میرے فرمانے کے بعد, میری آیات کے بعد اب کس چیز کا تمہیں انتظار ہے کہ تم بات کو مانو گے؟ ہمارے آپ سب کانٹیننٹ میں دیکھ لیں, کسی کو قرآن سے کھول کے کوئی بات بتا دے, حدیث سے بتا دے, وہ کہتا ہے میں نے نہیں ماننی. تو پھر کس کی ماننی ہے؟ ان لوگوں کی ماننی ہے کہ جنہوں نے خود قرآن و حدیث پڑھا ہی نہیں ہوا اور صدیوں سے دھوکہ دیا ہوا ہے امت کو. جو لوگ یہ کہتے ہیں قرآن ڈائریکٹ نہ پڑھو نہ گمراہ ہو جاؤ گے, صحیح بخاری ڈائریکٹ نہ پڑھو نہ گمراہ ہو جاؤ گے, ان لوگوں کی بات ماننی ہے جو اللہ کے اور اس کے رسول کے دشمن ہیں. دیکھیں اگر کوئی یہودی ہمیں آ کے آئے کہے نا کہ قرآن و حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھو گمراہ ہو جاؤ گے, ہم کہیں گے یہ بڑا دشمن ہے اللہ کا اس لیے کہہ رہا ہے. لیکن یہی مولوی ممبر پہ چڑھ کے جمعے والے دن کہتا ہے قرآن حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھنا وہابی ہو جاؤ گے, گمراہ ہو جاؤ گے. کہتے ہیں نا اس دشمن خدا کو کوئی نہیں پہچانتا کہ یار قرآن کسی وابی کا لکھا ہوا ہے, قرآن کسی بریلوی کا لکھا ہوا ہے, کسی دیوبندی کا, کسی شیعہ کا, کسی سنی کا, کسی اہل حدیث کا لکھا ہوا ہے. یہ اللہ کی کتاب ہے, سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, کسی کا کوئی ٹھیکہ نہیں اس کے اوپر. قرآن و سنت پہ عمل کرنا ہے. وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ, ہلاکت ہے ہر جھوٹے بدکار کے لیے. يَسْمَعُ آيَاتِ اللَّهِ تُتْلَى عَلَيْهِ, کہ جب وہ سنتا ہے اللہ کی آیات کے اس پہ پڑی جا رہی ہیں. ثُمَّ يُصِرُّ مُسْتَكْبِرًا, پھر بھی وہ اپنی گمراہی کے اوپر اکڑا رہتا ہے. كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا, اور ایسا اکڑتا ہے گویا کہ اس نے سنا ہی نہیں کہ یہ قرآن میں لکھا ہے, یہ بخاری میں لکھا ہے, یہ مسلم میں لکھا ہے. اتنی اکڑ ہے اس کے اندر. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, تو ایسے شخص کو خوشخبری دے دیں اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ذلیل و خوار کر دینے والے عذاب کی. ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں تو ظاہر ہے اولین مخاطب کفار مکہ تھے,
اور ظاہر ہے یہ قرآن صرف کافروں کے لیے نہیں، یہ قیامت تک کے لیے، یہ نہیں ہے کہ کافر اللہ کی بات نہ مانے تو اس کو اللہ کہے گا میں عذاب دوں، اور مسلمان قرآن اور بخاری کو نہ مانے تو اس کو اللہ تعالیٰ کہ میں تنوع ہار پواؤں گا، وہ اس سے بڑا مجرم ہے۔ وہ اکثر کہہ دیتے ہیں کہ کافروں کو کہا گیا، اچھا پھر تسی دوستو وڈے کافر ہو، ابو جہل اگر قرآن کو نہیں مانتا تھا تو ٹھیک وہ کافر تھا، تو مسلمان ہو کے قرآن نہ مانے تو تو ابو جہل سے بڑا کافر ہے، ٹھیک ہو گیا۔ بخاری مسلم کی حدیث ہے، میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے میں اس کے بھی ہاتھ کٹوا دوں گا، کیوں؟ قانون ایک ہوگا، اگر ابو جہل قرآن کی بات نہیں مانتا وہ ابو جہل بن گیا، تو عبداللہ ہو کے بھی ابو جہل سے بدتر ہوگا اگر تو اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں مانتا۔ یہ قرآن سب کے لیے ہے، کافروں کے لیے نہیں ہے، پوری انسانیت کے لیے قرآن میں ہے، ہدل للناس، پوری انسانیت کے لیے۔ وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا، اور جب اس کو ہماری آیات کے بارے میں بتایا جاتا ہے تو وہ از مذاق اڑاتا ہے، اولئک لہم عذاب مہین، ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ پہلے آیا دردناک عذاب ہے، فبشرہ بعذاب علیم، اب آیا رسوا کن، من ورائہم جہنم، ان کے آگے جہنم ان کا انتظار کر رہی ہے، ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، اور ان کے کام کوئی چیز نہیں آئے گی جو دنیا میں انہوں نے کچھ کمایا تھا، ولا متخذو من دون اللہ اولیاء، اور نہ ہی وہ اولیاء کام آئیں گے جو اللہ کے ساتھ انہوں نے ٹھہرائے ہوئے ہیں۔ او جی، شیخ عبد القادر جیلانی نے فرمایا میں تو اس ٹائم تک جنت ہی نہیں جانا جب تک سارے مرید ہی نہ لے جا، اللہ تعالیٰ ہمارا کوئی اولیاء بھی کام نہیں آئے گا کسی کا، اس لیے کہ جب اللہ ہی کسی کے لیے مدد نہیں کرے گا تو اللہ کے ولی بھی نہیں کریں گے۔ جو اللہ کا دشمن ہے، اللہ کے نبی، اللہ کے فرشتے، اللہ کے ولی، کیسے اس کا ساتھ دے سکتے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائیوں کا ساتھ کبھی نہیں دیں گے، وہ بے شک نعرہ مارتے رہے کہ ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمیں جنت میں لے کے جائیں گے، لیکن جنہوں نے شرک کیا ہے ان کے ساتھ عیسیٰ علیہ السلام کس طرح ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمارا نہ کوئی مال کام آئے گا، نہ کوئی اولیاء ان کے دوست کام آئیں گے، ولہم عذاب عظیم، ان کے لیے ہے بہت بڑا عذاب قیامت کے دن۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ ھذا ھدى والذین کفروا بآیات ربہم لہم عذاب من رجز علیم، یہ قرآن سراپا ہدایت ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا اپنے رب کی آیات کا، ان کے لیے سخت ترین عذاب ہے۔ اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بامری، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے سمندر کو کہ کشتیاں اس میں روانگی سے چلتی ہیں، روانی کے ساتھ، اس کے حکم سے، یعنی اللہ کا اگر حکم نہ ہو، اگر قوت اچھال ہی پانی میں سے ختم ہو جائے، فورس آف بوئنسی، تو آپ کوئی بھی کشتی، کوئی بھی جہاز تیر نہیں سکتا۔ اور یہ کشتیاں کیوں چلتی ہیں؟ ولتبتغوا من فضلی، تاکہ تم اللہ کا فضل تراش کرو، یعنی سی فوڈ کشتیوں کے ساتھ ذریعہ معاش جڑا ہوا ہے۔ آج بھی دنیا کی اکثریت کا معاش جو ہے وہ سمندر کے ساتھ جڑا ہوا ہے، بعض کا ڈائریکٹلی، بعض کا انڈائریکٹلی۔ آپ کے ملک میں جتنی بھی تجارت ہو رہی ہے، باہر کے ملکوں سے چیزیں آتی ہیں، یہاں سے جاتی ہیں، ہوائی جہاز میں تو نہیں جاتی، بحری جہاز میں جاتی ہیں، ورنہ جو چیز آپ کو باہر کے ملک کی یہاں پر 1000 روپے کی مل رہی ہے، اگر ہوائی جہاز سے آئے تو وہ 10,000 کی ملے، کس نے خریدنی ہے؟ سمندری سفر سستا پڑتا ہے، اور پھر جو سی فوڈ ہے مچھلیوں کی فارم میں، آپ دیکھ لیں جتنے سمندر کے قریب واقع ہیں ملک، سمندر میں گھرے ہوئے ہیں، انڈونیشیا، ملیشیا، ان لوگوں کی پوری یعنی وہ بیسک نیڈز جو ہیں وہ سمندر سے پوری ہو رہی ہیں۔ بنگلہ دیش دیکھ لیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ اللہ نے تمہارے لیے اس کو مسخر کر دیا، یعنی ہر مخلوق اللہ نے انسان کی خدمت میں لگا دی ہے۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، یہ اس لیے تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو۔ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، زمین و آسمان میں ہر چیز اللہ نے انسان کے لیے مسخر کر دی ہے، انسان کی خدمت میں لگی ہے۔ سورج انسان کی خدمت میں لگا ہے، سورج کی ڈیوٹی ہے، اس نے تپش کرنی ہے، اس سے سمندروں کا پانی ایویپوریٹ ہونا ہے، وہ گلیشیئرز کی فارم میں سٹور ہونا ہے پہاڑوں کے اوپر، پھر اسی سورج کی روشنی سے اس گلیشیئر نے پگھلنا ہے،
سمندر کے سمندر تک وہ پانی دریاؤں کی شکل میں پہنچنا ہے جس میں سے ہم نے راستے میں پانی استعمال کرنا ہے، اور یہ دریا تو وہ ہیں نا جو زمین کے اوپر چل رہے ہیں، کچھ دریا ایسے ہیں جو زمین کے نیچے بھی چلتے ہیں جو ہم زمین سے پانی نکال رہے ہیں، یہ سب کے سب کام کون کر رہا ہے؟ اللہ۔ تو زمین و آسمان میں ہر چیز اللہ نے کام میں لگا دی ہے، جمیع منہ، سب کا سب اپنے حکم سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میرے حکم سے ہر چیز تمہارے تابع ہے، تمہاری خدمت میں لگی، اور تو اور چھوڑ دے فرشتے خدمت میں لگے ہوئے، فرشتے، بخاری مسلم میں حدیث ہے فجر اور عصر کے وقت فرشتے تبدیل ہوتے ہیں، نامہ مال نوٹ کر رہے ہیں۔ پھر صحیح بخاری میں حدیث ہے جو آیت الکرسی پڑھ کے سوتا ہے پوری رات فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے۔ قرآن پاک میں کئی جگہ آیا کہ ہم نے فرشتے مقرر کیے ہیں انسان کی حفاظت کے اوپر، جس کی سب سے بڑی مثال بچے ہیں۔ بچے جس بے وقوفی کے ساتھ بھاگتے ہیں دیوانہ وار، اور کبھی ان کو یہاں پہ لگ جاتی کبھی ادھر لگتی ہے، ہم کبھی کہہ رہے ہوتے ہیں شکر آنکھ بچ گئی، شکر ہے یہ بچ گیا، شکر ہے یہ بچ گیا۔ بچوں کا بڑا ہونا بہت بڑا معجزہ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرشتے اٹیچ کیے ہمیں، ورنہ یہ تو روزانہ ہی کئی معاملات ہو رہے ہوں، سب کی سب چیزیں اللہ نے خود کنٹرول کی ہیں۔ ان نفی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، لیکن اس میں نشانیاں ان لوگوں کے لیے ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں، جو عقل استعمال کرتے ہیں ان کو یہ بات سمجھ آئے گی، جو عقل نہیں استعمال کرتے وہ یہ سمجھتے ہیں سب کچھ خود بخود ہو رہا ہے۔ جی قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے ان لوگوں سے جو اللہ کی جو بڑے بڑے فیصلوں کے دن ہیں، یعنی جن پہ قوموں میں عذاب آئے، ان عذاب کے دنوں سے روح گردانی کر رہے ہیں اور ڈر نہیں رہے کہ اللہ کی نافرمانی کرنے پہ ہم پہ بھی عذاب آ سکتا ہے، تو اپنے ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں، زبردستی سمجھانے کی کوشش نہ کریں، بس صرف دعوت دیں۔ اور جو اللہ سے ملاقات کی امید بھی نہیں رکھتے، لِيَجْزِيَ قَوْمًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، اللہ تعالیٰ مارا ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ خود ہی بدلہ دے گا جو اللہ تعالیٰ کی جو عذاب کے دن ہیں ان کو یاد نہیں کرتے۔ ان عذاب کے دنوں میں کیا ہوا ہے؟ ایام اللہ کہا ہے یہاں پہ اللہ نے، اللہ کے ایام اللہ کیا ہیں؟ جن دنوں میں بڑے بڑے عذاب آئے ہیں، یعنی قوم فرعون برباد ہوئی وہ ایام اللہ میں سے ایک یوم تھا، قوم سمود برباد ہوئی وہ اللہ کے دنوں میں سے ایک دن تھا، بڑے بڑے دن، اسی کو کہا گیا نا التذکیر بایام اللہ، اللہ کے بڑے بڑے دنوں سے ڈر سنانا۔ وذکرہم بایام اللہ، یہ بھی ہے نا قرآن حکیم میں، اے موسیٰ علیہ السلام ان کو اللہ کے بڑے بڑے دنوں کا خوف دلاؤ جدھر اللہ نے بڑے بڑے فیصلے کیے تھے۔ تو وہ جیسے ہی بڑا فیصلہ تو اللہ کی ملاقات کا دن آ گیا، مرتے ہی قیامت قائم ہو جاتی ہے ہر بندے کی، ایک تو بڑی قیامت ہے نا اور ایک موت کے ساتھ ہی اللہ کی ملاقات کا دن ہے۔ میرے بھائی اسے سائلنٹ کر دیں، ٹھیک ہے نا، اخلاقیات بھی کوئی چیز ہے نا، یعنی ہمیں پتہ ہے کہ موبائل کو سائلنٹ کرنے سے خاموش ہونا ہے۔ جو بندہ آپ کے اوپر تلا ہوا ہے وہ تو تلا رہے گا، وہ تو بار بار کال کرتا رہے گا، اس نے تو نہیں باز آنا، تو سائلنٹ کر لیں۔ من عمل صالحا، جو کوئی نیک عمل کرے فلی نفس ہی، وہ اپنے نفس کے لیے کرے گا، ومن اساء فعلیہا، اور جو برائی کرتا ہے اس کا وبال بھی اس پہ ہوگا، کسی دوسری جان نے اس کا بوجھ نہیں اٹھانا، ہر بندے نے اپنا بوجھ خود اٹھانا ہے۔ ثم الی ربکم ترجعون، اس کے بعد تمہیں اپنے رب کی طرف لوٹایا جائے گا۔ ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب، اور بے شک ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب دی تھی، والحکم والنبوہ، اور حکومت بھی اور نبوت بھی۔ بنی اسرائیل میں ہزاروں پیغمبر آئے ہیں، تین بڑی کتابیں بنی اسرائیل میں آئی ہیں، تورات، زبور، انجیل۔ ورزقناہم من الطیبات، اور ہم نے ان کو پاکیزہ رزق بھی دیا تھا، جنتی خوراکیں کھاتے تھے، من و سلبا، کوئی محنت ہی نہیں کرنی پڑتی تھی۔ من جو ہے وہ ایک سمجھ لیں شکر کی گولیاں تھیں، رات کے وقت شبنم پڑتی تھی وہ شکر کی گولیاں بن جاتی تھیں، ان سے کاربوہائیڈریٹس ان کو مل جاتے تھے۔ اور سلوا پرندے تھے، وہ جھنڈ کے جھنڈ آگے بیٹھتے تھے، وہ پکڑ لیتے تھے، شکار کر لیتے تھے، وہ اڑتے بھی نہیں تھے پرندے، وہ اللہ کی طرف سے آئے ہوتے تھے، پروٹینز وہاں سے پوری ہوتی تھیں، جنتی خوراکیں کھاتے تھے، ایسے رزق دیا۔
پھر بھی انہوں نے اللہ کی بات نہیں مانی. وَفَضَّلَ اللَّهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, اور ہم نے ان کو بزرگی دی تھی اپنے زمانے میں تمام لوگوں کے اوپر. وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ, اور ہم نے ان کو دین کے معاملے میں اپنے واضح دلائل دیے تھے. فَمَخْتَلَفُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمِ, لیکن پھر بھی وہ اختلاف میں پڑ گئے اتنا علم آنے کے بعد بھی. بَغْيَمْ بَيْنَهُمْ, آپس کی ضد کی وجہ سے. ایڈلر کی سائیکالوجی میں سے کہا جاتا ہے ارج ٹو ڈومینیٹ, ہر شخص کی ایک خواہش ہے کہ میں لوگوں کو اپنے پیچھے لگاؤں, میں کسی کی بات کیوں مانوں, وہ میری بات مانے. اسی لیے ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ لوگوں کو بالکل واضح دلائل بھی دیتے ہیں, وہ بات نہیں قبول کرتے. یہی علماء یہود نے کیا تھا. علماء یہود کو پتا تھا کہ یہ وہی پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جن کی پریڈکشن تورات اور انجیل کے اندر موجود ہے. 10 یہودی بھی ایسے نہیں تھے جو ایمان لے کر آئے. کیوں؟ بغیم بینہم, ان الدین عند اللہ الاسلام, ومختلف الذین اوت الکتاب الا من بعد ما جاءہم العلم بغیم بینہم. یہ وہی الفاظ یہاں ہیں. اللہ کے حضور ایکسیپٹیبل دین صرف اسلام ہے, اور جو اہل کتاب نے اسلام کو قبول نہیں کیا وہ آپس کی ضد کی وجہ سے نہیں کیا. ضد اتنی پیڑش ہے. ان ربک یقضی بینہم یوم القیامۃ فیما کانوا فیہ یختلفون, بے شک تمہارا رب ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا جو دنیا میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے. لیکن آخرت میں فیصلے کا کوئی فائدہ نہیں ہونا. دنیا میں اگر کسی کو یہ بات نہیں پتا چلی کہ قرآن و سنت میں کیا لکھا ہے, آخرت میں جا کے پتہ چل گیا, اس کا فائدہ کوئی نہیں ہونا. فائدہ لوگ اکثر کہتے ہیں نا, وہ آگے جا کے پتہ لگے گا جی کیڑا ٹھیک ہے کیڑا غلط ہے. اچھا پتہ لگ جائے گا پھر اللہ کہے گا اللہ ٹکٹ کٹا دے واپس ٹور جا, ہوں ٹھیک ہو کے آئیں. نہیں, وہ پائی ہاتھے پتہ لگنا ضروری ہے. آگے جا کے تو پتہ لگ, آگے جا کے پتہ نہیں لگنا, لگ پتہ جانا ہے. پتہ صرف ادھر لگنے کا فائدہ ہے, آگے تو لگ پتہ جانا ہے, پتہ نہیں لگنا. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر, اے نبی علیہ السلام بنی اسرائیل کے بعد ہم نے آپ کو ایک پختہ دین کے اوپر حکم دے کر بھیجا. فتبعھا, تو اے نبی آپ اس کی پیروی کریں شریعت کی جو ہم نے آپ پہ نازل کی ہے. ولا تتبعوا اہواء الذین لا یعلمون, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو لوگ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں آپ نے ان کے پیچھے نہیں چلنا, آپ نے اللہ کی وحی کے پیچھے چلنا ہے. نبی کو بھی حکم ہے کہ انہوں نے اللہ کی وحی کے پیچھے چلنا ہے, تو باقی کس کھاتے میں؟ قرآن میں 3 دفعہ یہ آیت آئی ہے, سورہ یونس میں, سورۃ الانعام کے اندر, سورہ الزمر کے اندر. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم, اے نبی تم فرماؤ کہ مجھے تو خود ڈر ہے اس بات کا کہ اگر میں نے بھی اللہ کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. کس نے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ باتیں اس لیے کہلوائی گئیں, حالانکہ نبی علیہ السلام تو اللہ کے محبوب ہیں, صرف اس لیے کہلوائی گئیں کہ تاکہ بعد میں کوئی بندہ تکبر کے ساتھ معاملات کو کلیم نہ کرنا شروع کر دے کہ یہ بزرگوں تو نماز کی ضرورت ہی نہیں, اللہ تک پہنچ چکے نا. لوگ کہتے ہیں نا, کہتے ہیں جی نماز تو اللہ تک پہنچنے کے لیے چاہیے, تو جو اللہ تک پہنچ چکے انہوں نمازہ معاف نہ. یہ اس لیے یہ باتیں بتائی گئی تاکہ کوئی تکبر کا جملہ نہ بولے, ڈرتا رہے. میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ آپ دیکھیں شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی طرف کتنا بڑا جھوٹ منسوب کیا گیا, وہ قصیدہ غوثیہ ایک جس کے اندر لکھا ہے تمام اولیاء کی گردن پہ میرا پاؤں ہے. سر یہ جو جملہ ہے نا کہ تمام اولیاء کی گردن پہ میرا پاؤں ہے, یہ کوئی مسلمان نہیں بول سکتا, ولی تو چھوڑ دیں. یہ شیخ عبد القادر جیلانی پہ جھوٹ باندھا گیا, انہوں نے نہیں کہیں کہا, یہ قصیدہ غوثیہ ہے ہی جھوٹ ہے, انہوں نے نہیں لکھا. اللہ کا نیک بندہ تو ہر وقت ڈرتا رہتا ہے, وہ یہ فرعونی الفاظ, یہ تو فرعون بولے گا کہ میرا لوگوں کے گردن پہ پاؤں ہے. کیا حضرت ابوبکر صدیق نے کہیں بولا یہ کہ تمام صحابہ کی گردن پہ میرا پاؤں ہے؟ صحابہ کے سردار کون ہے؟ ابوبکر صدیق. یہ کہتے ہیں یہ عبد القادر جیلانی اولیاء اللہ کے سردار ہیں. اگر وہ سردار ہیں تو اس قسم کا فرعونی جملہ بولیں گے کہ اولیاء کی گردن پہ میرا پاؤں ہے؟ استغفر اللہ. تو بولے یہ جملہ بولتے ہی بندہ اپنے ایمان کی فکر کرے,
یہ سب کا سب فراڈ ہے، یہ ہے ہی جھوٹ ہے، انہوں نے نہیں بولا. انہوں نے جو کچھ بولا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. انہوں نے، ان کو کسی نے آ کے بتایا کہ عبد القادر عید کا چاند نظر آ گیا. انہوں نے کہا میری عید تو اس دن ہوگی جس دن میں اپنا ایمان بچا کے قبر میں اتر جاؤں. سر جو اللہ کا ولی ہوتا ہے اس کو اپنی فکر لگی رہتی ہے، وہ اتنا اکڑ ہو نہیں ہوتا کہ لوگوں کو کہتا پھرتا ہے. یہ سب جھوٹ ہے. اور جو انسان اپنا پیشاب نہیں روک سکتا وہ یہ جملہ بول سکتا ہے کہ تمام اولیاء کی گردن میں میرا پاؤں ہے؟ دنیا کا کوئی ولی، کوئی بزرگ اپنا پیشاب روک سکتا ہے؟ ناٹ ایٹ آل. اگر کوئی ہے تو آئے لائے ہمارے سامنے پیش کریں، پیشاب روک کے بتائے کوئی. انسان تو اتنا کس پرسی کے عالم میں. اسی لیے دیکھیں کہ آپ لوگ جب بیمار ہوتے ہیں آپ کو اٹھا کے ان کے پاس لے جاتے ہیں، اور یہ لوگ بیمار ہوتے ہیں تو یہ شفا انٹرنیشنل میں علاج کرا رہے ہوتے ہیں. آپ کے جب پیر صاحب بیمار ہوتے ہیں ان کو اسپتال نہ لے کے جایا کرو، ان کو بھی پھر کسی مزار پہ ہی لے جایا کرو نا، نہیں لے کے جاتے. یہ آپ کو انہوں نے چکر چلائے ہوئے سارے، ان کو پتا کچھ نہیں ہونا. میں تو جتنے بڑے بڑے ادھر دیکھتا ہوں نا، سب کے آپریشن ہاسپٹلس میں ہو رہے ہوتے ہیں، اور عام ہاسپٹل میں نہیں، آغا خان ہاسپٹل میں، شفا انٹرنیشنل میں، جدھر ہم لوگ تو ایک دن کی فیس نہیں دے سکتے. تو سر یہ تو بزرگ ہے نا، یہ کیوں اسپتالوں میں علاج کراتے ہیں؟ یہ تو لوگوں کو پھوکے مار کے صحیح کر رہے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو بھی ٹھیک کریں. اپنا پیشاب بند ہوتا ہے، اپنے گردے خراب ہوتے ہیں تو ٹھیک کریں نا پھوک مار کے. ڈاکٹروں کے پاس کیوں جاتے ہیں پھر؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر ان سے بڑے بزرگ ہیں نا، جو بزرگوں کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ وہ سب اللہ کے بندوں گیم چلائی ہوئی ہے. اللہ سے مانگے، اسباب اختیار کریں. دوائی کرنا سنت ہے اور دوائی پہ یقین نہ رکھنا فرض ہے. اسباب آپ نے اختیار کرنے ہیں. پانی کے بغیر پیاس نہیں بجھے گی، یہ سبب ہے، لیکن پانی پینے کے بعد بھی کوئی گارنٹی نہیں کسی کی پیاس بجھ جائے. گنہگار بندے کی موت کا وقت قریب آتا ہے نا، تو روایتوں میں آتا ہے کہ اسے اگر سمندروں کا پانی بھی پلا دیا جائے نا، اس کی پیاس نہیں بجھے گی. جب اللہ ہی نے پیاس نہیں بجھنے دینی تو سبب یہی اختیار کریں گے، لیکن نظر مسبب الاسباب پہ. اللہ اکبر. انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا، یہ لوگ اللہ کے مقابلے پر اے نبی علیہ السلام آپ کو کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتے. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، اور ظالم لوگ بعض بعض کے دوست ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ، جبکہ اللہ جو ہے وہ پرہیزگاروں کا دوست ہے. جس طرح کافر ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں کو سپورٹ کرتا ہے. لیکن وہ اللہ کا بندہ بنے، فرعون نہ بنے. اللہ کا بندہ کون ہوتا ہے؟ جو لوگوں کو اللہ کے ساتھ جوڑتا ہے، جو اپنے ساتھ جوڑے، اپنی عبادت کروائے، اپنے سامنے جھکوائے، اپنے پاؤں چموائے، وہ تو اپنی عزت کروا رہا ہے. ترمذی میں حدیث ہے، انس ابن مالک کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے استقبال میں ہم کھڑے نہیں ہوتے تھے، کیونکہ آپ نے منع کیا تھا، ہم اس کو برا سمجھتے تھے. ہزاروں صحابہ کی موجودگی میں نبی علیہ السلام تشریف لاتے تھے، آپ کے استقبال میں کوئی نہیں کھڑا ہوتا تھا. یہاں ایک چھوٹا سا یعنی لوگوں کا بنایا ہوا بزرگ، جو لوگوں کے نذرانے پہ اپنی گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، لوگوں کے نذرانے پہ اس کی گزر بسر ہو رہی ہوتی ہے، وہ کسی مسجد میں چلا جائے لوگ کھڑے ہو کے نعرے مارنا شروع کر دیتے ہیں. اور کدھر نعرے مارے ہوتے ہیں؟ مسجد میں. گھر اللہ کا ہے اور تعظیم کس کی ہو رہی ہے؟ اس مخلوق کی جو وہ نعرہ مارنے والوں کے چندے پہ چل رہی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں نا، لوگوں نے وہ گاڑیوں کے پیچھے لگوایا اور لکھوایا ہوتا ہے نا نگاہ مرشد، مرشد کو بھی چاہیے وہ اپنی گاڑی کے پیچھے لگوائے نذرانہ مریدین. آپ آج نذرانے بند کریں، ان کا تو کوئی سورس آف انکم ہی نہیں ہے. اکثریت کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے، نہ ان کے بچے پڑھے لکھے ہوتے ہیں، نہ یہ خود پڑھے لکھے ہوتے ہیں. ان کو 10,000 کی نوکری نہیں کہیں مل سکتی، لیکن سٹیٹس وہ روزانہ کے لاکھوں روپے خرچ کر رہے ہوتے ہیں. کہاں سے؟ آپ سے. تو صرف ان کو چاہیے نا، جب اپنی گاڑی میں بیٹھیں تو گاڑی کے پیچھے لکھیں مریدین کے نذرانوں کی برکت سے. آزاد بن فضل ربی تے نہ لکھنا تھے، نہ مرید نے لکھنا ہے، وہ تو توفیق نہیں کسی نے ہونی. اصل تو یہ ہونا چاہیے ھذا من فضل ربی. تو اگر اتنے مریدین لکھ رہے ہیں نگاہ مرشد، تو پیر بھی لکھ دے نذرانہ مرید کی برکت سے، جو سچائی ہے. دوسرے والی تو ہے ہی جھوٹ ہے. نگاہ مرشد کے، جس مرشد میں تسی پال رہے ہو، مرشد تو کس نے پال سکتا ہے؟ اللہ پال رہا ہے، اللہ دے رہا ہے. اللہ کافروں کو بھی دیتا ہے، اللہ مسلمانوں کو بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ جانوروں کو بھی دیتا ہے، اللہ درختوں کو بھی دیتا ہے، سب اللہ دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا ہے
واللہ ولی المتقین، اللہ تعالیٰ پشت پناہ ہے پرہیزگاروں کا. ھذا بصائر للناس، یہ لوگوں کے لیے بصیرت افروز باتیں ہیں آنکھیں کھولنے کے لیے. وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمِ يُوقِنُونَ، اور ہدایت اور رحمت ہے یہ قرآن ان لوگوں کے لیے جو بات یقین کرنا چاہیں. جنہوں نے نہیں ماننی ان کے لیے قرآن میں کوئی ہدایت نہیں. اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ أَن نَجْعَلَهُمْ كَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَوَاءً مَحْيَاهُمْ وَمَمَاتُهُمْ، کیا وہ لوگ جو برائیوں کا ارتکاب کرتے ہیں کیا ہم ان کو ویسا ہی بنا دیں گے کہ جو ایمان لائیں اور نیک اعمال کریں کہ یکساں ہو جائے دونوں کا جینا اور مرنا؟ نہیں. دنیا میں بھی بادشاہ جو ہوتے ہیں وہ اپنے تابع فرمان بندوں کو نوازتے ہیں، دشمنوں کو سزا دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے جو میرے ماننے والے ہیں وہ، اور جو میرے نہ ماننے والے ہیں میرے نافرمان، ان کو میں برابر کر دوں گا، ان کی زندگی اور موت برابر ہوگی؟ نہیں. زندگی ہو سکتا ہے کافر کی بہتر ہو، لیکن مرنے کے بعد ایمان والے اور نیک عمل کرنے والے کے لیے آخرت میں اللہ کا انعام ہے. سا اما یحکمون، کتنا برا حکم تم لگا رہے ہو اگر تمہارے دماغ میں کہیں یہ بات ہے کہ یہ لوگ برابر ہو سکتے ہیں. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق، اور اللہ نے آسمان اور زمین کو پرپز فل پیدا کیا ہے. ولتجزا کل نفس بما کسبت، تاکہ بدلہ دیا جائے ہر جان کو جو اس نے کمایا. وہم لا یظلمون، اور کسی پہ ظلم نہیں ہوگا. یہ اللہ نے ایک لائن کے اندر مقصد بیان فرما دیا ہے کہ زمین و آسمان کی پیدائش کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آزمائے گا کون نیک اعمال کرتا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نیک اعمال والے کو اس کے اعمال کا بدلہ دے گا، برے اعمال والے کو اس کے اعمال کا بدلہ دے گا. اب بڑی سخت آیت آ رہی ہے قرآن حکیم کی، اس ایک آیت پہ گھنٹوں بولا جا سکتا ہے. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا. وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اور اللہ نے اس کے علم کے باوجود اسے گمراہ کر دیا. وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، اور اللہ نے اس کے کانوں پر، اس کے دل پر مور لگا دی ہے. وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ، اور اس کی آنکھوں پر غِشَاوَ، پردہ ڈال دیا ہے. فَمَنْ يَهْدِهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ، تو بتاؤ اب اللہ کے بعد کون ہے جو اس کو ہدایت دے، کیا تم غور نہیں کرتے؟ جس کو اللہ گمراہ کر دے. مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ، جسے اللہ ہدایت دے اسے کو گمراہ نہیں کر سکتا. وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ایسا شخص جو اپنی خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے تو اگرچہ اس کے پاس علم بھی ہوتا ہے پھر بھی وہ بہرا، اندھا اور گونگا ہو جاتا ہے، حق بات قبول نہیں کرتا، کیونکہ اللہ اسے گمراہ رہنے دیتا ہے کہ اس کے پاس علم تھا، اس کے باوجود اس نے اس علم کا فائدہ نہیں اٹھایا. ایک بندے کے پاس علم ہے کہ اگر میں بلڈنگ کے 10th فلور سے باہر چھلانگ لگاؤں تو مر جاؤں گا، یہ پتہ ہے ایک بندے کو، وہ پھر بھی چھلانگ لگا دیتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ مر جائے گا. یہی حال اس شخص کا ہے کہ جس کو قرآن و سنت کا علم دیا گیا لیکن اس پہ عمل نہیں وہ کر رہا. اسے ہم کہتے ہیں قرآن میں لکھا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف اللہ ہی کو پکار. وہ کہتا ہے نہیں، میرے بابے کہتے ہیں بابوں کو پکارو. اب علم تھا اس کے پاس، گمراہ ہو گیا، اللہ کی بات نہیں مانی. ایک بندے کو بتایا ابھی بخاری مسلم میں نماز کا طریقہ، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کے ساتھ لکھا ہے، نہیں مانا. ایک بندے کو بتایا کہ تم ہر مہینے 11th دیتے ہو، جبکہ 11th والے پیر کی جو اپنی کتاب ہے غنیت الطالبین، اس میں نماز کا طریقہ وہی لکھا ہے جو بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے. وہ کہتا ہے میں نے رفع الیدین نہیں کرنا. تو ضد کا تو کوئی علاج نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو علم کے باوجود گمراہ ہو جاتے ہیں. علم ہے، اسی لیے ہم اکثر وہ لوگ کہتے ہیں اڈے بڑے وہ مولویوں کو نہیں پتا لگا، وہ پاگل نے، تمہیں پتا سمجھ آ گیا. تو ان کو بتائیں آپ جن علماء کہہ رہے ہیں اتنے بڑے بڑے، آپ کے مخالف اپنے علماء کو اتنے بڑے بڑے کہتے ہیں اور آپ کے علماء کو جاہل کہتے ہیں. بریلوی دیوبندیوں کو گستاخ رسول کہتے ہیں کہ نہیں؟ تو کیا دیوبندیوں کے علماء علماء نہیں ہیں؟ اور دیوبندی بریلویوں کے علماء کو مشرک کہتے ہیں کہ نہیں؟ تو کیا بریلویوں کے علماء علماء نہیں ہیں؟ سنی شیعہ کے علماء کو، شیعہ سنیوں کے علماء کو، اہل حدیث ان کو، یہ سارے اہل حدیث کو گمراہ کہتے ہیں کہ نہیں؟ ہم کہتے ہیں شاید ساری صحیح کہہ رہے ہو، لگ ایسا ہی رہا ہے.
کیا آپ اپنے آپ کو کتاب و سنت کے سامنے پیش کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہو؟ اگر کسی کو بات پتہ چلے وہ اللہ کا شکر ادا کرے جی میرے تک بات پہنچ گئی، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ دنیا کیا کر رہی ہے، مجھے صرف اس چیز سے غرض ہے کہ میرے نبی نے کیا مجھے حکم دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور نبی جو امت کو دے کے گئے ہیں کوئی بابا نہیں دے کے گئے. حجت الوداع کے موقع پہ کیا فرمایا؟ میں اپنے بعد تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. کیا؟ دو بابے، دو مولوی، دو شیخ القرآن، دو بزرگ، دو صوفی؟ نہیں. کہا اللہ کی کتاب، اس کے نبی کی سنت، اس کو پکڑو گے ہدایت پہ رہو گے، اس کو چھوڑ دو گے گمراہ ہو جاؤ گے. تو دین تو یہ ہے. ایک بندہ آپ کو قرآن سکھا تو رہا ہے لیکن خود قرآن پہ عمل نہیں کر رہا، تو اس کا قرآن کا سکھانا کیا ہے؟ میں آپ کو کلمہ پڑھا کے مسلمان کر دوں؟ جب آپ مسلمان ہو اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، آپ کتاب کھول کے مجھے کہیں گے آپ نے مجھے مسلمان تو کیا ہے لیکن اس کتاب میں جو کچھ لکھے آپ تو اس پہ عمل ہی نہیں کر رہے، تو آپ اس کو کیا یہ کہیں گے کہ میں تمہیں کلمہ پڑھایا اس واسطے میں جو کہوں گا وہی صحیح ہے؟ یہ کہیں گے یا قرآن کو مانیں گے؟ کلمہ پڑھانا تو اپنی جگہ ہے. بخاری مسلم حدیث ہے، اللہ تعالیٰ فاسق سے، بدکار شخص سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے. اگر کسی نے کسی کو کلمہ پڑھایا یہ اس کی بزرگی کی دلیل نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے آج ڈاکٹر ذاکر نائک نے ہزاروں لوگوں کو کلمہ پڑھایا ہے، بریلوی دیوبندی اس کو بزرگ کیوں نہیں مان لیتے؟ پھر تسی بھی جھوٹ مارنے بند کر دو، 90 لاکھ نے کلمہ پڑھایا ہے، ادھر تو 90 لاکھ بادی کوئی نہیں سی. اگر آپ نے کلمہ پڑھانے کو کسی کی بزرگی ماننا ہے تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے ہزاروں لوگوں کو کلمہ پڑھایا ہے نا، تو کیا بریلوی دیوبندی اور شیعہ مان لیں گے اسے بزرگ؟ تو سر بریلوی دیوبندی اگر اپنے بابوں کو کہتے ہیں اتنوں کو کلمہ پڑھایا تو تسی بھی اپنے بوجھ چ رکھو. پھر وہ کہنے کہ نہیں جی کلمہ پڑھانے نال کیا ہوتا ہے، ہے تو وہ بد قیدہ ہے نا. تو سر تسی بھی تہاڈے کلمہ پڑھانے نال کیا ہوتا ہے، تہاڈے بھی اگر بد قیدہ نے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق کس سے پڑتا ہے؟ قرآن و سنت سے. اللہ کے نبی کے قدموں تک پہنچو، کسی بابے کے قدموں تک نہیں. اس لیے فرمایا تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب، اس کے نبی کی سنت. قیامت تک کے لیے دو چیزیں، جو اس پہ عمل کرے گا ہمارے سر کا تاج ہے، اور جو عمل نہیں کرتا گستاخ رسول ہے. اصل میں گستاخ وہ ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ آگے چلے جی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا، اور یہ لوگ تو کافر کہتے ہیں کہ بس دنیا کی زندگی ہے، نَمُوتُ وَنَحْيَا، ہم اسی میں مرتے ہیں اور جیتے ہیں، وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور ہمیں جو ہلاک کرتا ہے نا وہ زمانے کی گردش کرتی ہے، یعنی جب ٹائم پورا ہوتا ہے تو ہم مر جاتے ہیں. کوئی یہ زندگی موت کا نظام کسی خدا نے کنٹرول نہیں کیا ہوا، نہ قیامت قائم ہونی ہے، نعوذ باللہ. وَمَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ، حالانکہ ان کے پاس علم کی رتی بھی نہیں ہے. اگر ان کے پاس علم ہوتا تو ان کو پتا چلتا ہے یہ نظام کسی کے بنانے سے بنایا گیا ہے. اِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، بس یہ اٹکل پچو چلا رہے ہیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، جب ان پہ ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں، بینات، روشن آیات، مَا كَانَ حُجَّتُهُمْ، تو یہ کوئی اور حجت نہیں کرتے سوائے ایک حجت کے، إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، یہ کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو ہمارے مرے ہوئے باپ دادا کو زندہ کر کے لے آؤ، ہمارے باپ دادا قبروں سے نکل کے یہ بات ہمیں کہیں کہ نبی اللہ کا نبی ہے، تب مانیں گے، قرآن کو ہم نے نہیں ماننا. یہ کافروں کی دلیل تھی، اور یہ ساری کافروں والی روش آج بھی جاری ہے. ہم کسی کو بتاتے ہیں نا قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں یہ جو قبر میں چلا گیا نا یہ تو کچھ اور بتا کے گیا، تو یہ نکل کے اگر ہمیں کہیں، دیکھ لو کافر بھی یہ کہہ رہے ہیں، تو پائی ہو نہ سی انہوں نے قبر تو باہر کاٹ سکنے، اسی تو وہی دس رہے ہیں جو اللہ نبی دس کے گئے نے قرآن پاک. اور قیامت تک کے لیے محفوظ صرف اللہ کی کتاب ہے، کسی بزرگ کی تعلیمات بھی محفوظ نہیں ہے. اتنے جھوٹ بزرگوں کے اوپر باندھے گئے ہیں، اسی لیے قرآن پاک میں کئی جگہ آیا کہ بزرگ قیامت والے دن خود اپنے ماننے والوں کے دشمن ہو جائیں گے. 2.25 عرب عیسائی کہہ رہے ہیں حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، تو حضرت عیسیٰ ان لوگوں کے دشمن بنیں گے کہ نہیں؟ کیونکہ حضرت عیسیٰ کی تو یہ تعلیمات نہیں ہے. شیخ عبد القادر جیلانی کی کئی تعلیمات نہیں کہ آپ کو المدد، یا غوث اعظم، دستگیر، شیئن للہ، کہیں ان کی تعلیمات نہیں، تو شیخ عبد القادر جیلانی دشمن بنیں گے. مولا علی علیہ السلام کی کئی تعلیمات نہیں ہے کہ تم مجھے یا علی مدد کہہ کے پکارو، ان کی تعلیمات یہی ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. مولا علی بھی اللہ کو پکارتے تھے، مولا علی کا ماننے والا بھی وہی ہوگا جو اللہ کو پکارے گا. تو اللہ تعالیٰ ماتا جب یہ حجت کرے تم ان کو کہو
قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم، اللہ تمہیں زندہ کرتا ہے وہی موت دیتا ہے، ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، پھر قیامت دن بھی وہ تمہیں جمع کرے گا، لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک نہیں ہے، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس حقیقت سے ناواقف ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ بھئی یہ بتا دو کہ اللہ میں اور باقی ہستیوں میں یہ فرق ہے کہ وہ زندگی اور موت دیتے ہیں، تو لے آؤ ان کو۔ اللہ کے علاوہ کوئی زندگی اور موت دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا۔ اگر کوئی کیسا کہتا ہے کہ دے سکتا ہے، اور جناب کس کس قسم کے جھوٹ، یعنی انہوں نے، یعنی وہ جی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ڈوبی ہوئی بارات جو ہے وہ مرنے کے اتنے سال بعد زندہ کر دی تھی۔ اللہ کے بندو توبہ کرو، قرآن پاک میں سورہ انبیاء کا پہلا رکوع ہے، 17واں پارہ پہلا صفحہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کافر کہتے تھے، تم ہمیں یہ کہتے ہو نا، اگلے نبیوں کے یہ موڈز ہیں کہ مردہ زندہ کرتے تھے، تم ہمیں مردہ زندہ کر کے بتاؤ، پھر نبی مانیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان سے فرما دو کہ معجزات اللہ کے پاس ہے، وہ کوئی معجزہ اس قسم کا نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی مردہ نہیں کبھی زندہ کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قرآن میں ذکر آتا ہے، کیونکہ ان کا معجزہ وہ تھا، ہمارے نبی کا معجزہ قرآن ہے، جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ آسا تھا۔ ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت معجزات ہیں بخاری مسلم میں، کہ مبارک انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے، مبارک دعا سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا، مبارک پسینے سے خوشبو آتی تھی، یہ معجزات ہیں، مردہ زندہ کرنے والا نہیں ہے۔ تو یہ بعد کے لوگوں کے بارے میں آپ کلیم کر رہے ہیں کہ انہوں نے مردے زندہ کیے ہیں، آج بھی لیں کسی کو، جو کہتا ہے نا مردہ زندہ کر سکتا ہے تو ہم اسے شہید کر دیتے ہیں، اس کی اجازت سے وہ اپنے آپ کو زندہ کر کے بتائے۔ حضرت عیسیٰ نے بھی جو مردے زندہ کیے ہیں نا، وہ یہ نہیں تھے کہ وہ قبر سے نکال کے چلنا پھرنا شروع کر دیتے تھے، صرف اس وقت چونکہ طب بڑے زور پہ تھی، میڈیکل، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی میڈیکل کو فیل کیا کہ کوئی میڈیکل، کوئی ڈاکٹر کسی مردے کو نہیں زندہ کر سکتا۔ اللہ نے آیا ہوں میرا نبی اے جڑا مردہ زندہ کرے گا، اور وہ صرف اتنا ہوتا تھا، قبر پہ گئے، مردے کو زندہ کیا، وہ مردہ کہتا تھا کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے نبی، واپس چلا جاتا تھا، بس، اس سے زیادہ نہیں تھا زندہ ہوتا نا۔ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 95 ہے، جو ایک دفعہ دنیا سے چلا گیا وہ واپس نہیں آ سکتا، ناٹ ایٹ آل، گیا، دنیا میں واپس نہیں ہو آ سکتا۔ اگر یہ بات ہوتی تو حضرت فاطمہ روتی روتی فوت کیوں ہو گئی 6 مہینے کے اندر، کہ میں اپنے باپ کا چہرہ اب دوبارہ نہیں دیکھ سکوں گی۔ حضرت عائشہ حضور کی لاڈلی ترین بیوی، نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد 47 سال تک زندہ رہی ہیں، اور کدھر زندہ رہی ہیں؟ اسی قبر والے حجرے کے ساتھ کمرے میں۔ میں کہتا ہوں کوئی ایک روایت دکھا دیں کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کی کبھی زیارت کی ہو قبر کے اوپر۔ آج لوگ کہتے ہیں ہمارے گھر میں آ جاتے ہیں، کوڑ مارنے چھڑ دو اللہ سے بندے ہو، جھوٹ۔ سب سے زیادہ اگر کوئی حقدار تھا تو حضرت فاطمہ تھی، حضرت عائشہ تھی، مولا علی تھے، ان سے کوئی آپ کو بات نہیں ملے گی۔ یہ جتنی آپ کو باتیں بتاتے ہیں نا، ساری بزرگ بابوں سے بتاتے ہیں، آپ کو حضرت ابو بکر کی کرامت نہیں بتا رہے ہوں گے اس قسم کی، کیونکہ ہوتی نہیں ہے کرامت۔ ہم مانتے ہیں کرامت صرف یہ ہے کہ کسی کی دعا کی برکت سے کچھ ہو جائے، مرضی اللہ کی، کوئی کر کے نہیں دکھا سکتا۔ کوئی کر کے دکھا سکتا ہے تو میں نے کئی بار چیلنج کیا ہے، کوئی زندہ یا مردہ بزرگ، میں اپنا انجینئرنگ کا فارمولا لکھ کے دیتا ہوں، وہ دیکھ کے پڑھ کے بتا دے۔ وہ جن کو چیلنج دے رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں یار نہیں پڑھ سکتے ہو، اللہ تو پڑھ سکتا ہے نا، میں اگر کوئی فارمولا لکھوں اللہ تو پڑھ سکتا ہے نا۔ اگر آپ مانتے ہیں کہ اللہ ان کو پڑھاتا ہے، اللہ ان کو سب کچھ دے، اللہ دیتا ہے تو پڑھنا پھر۔ اور میں تو اس سے بڑی بات کرتا ہوں، ان کی آپ نمازیں سنیں، یہ نماز بھی صحیح نہیں پڑھتے ہوتے، میں نے کئی لوگوں کی نمازیں سنی ہیں، نماز غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ ایو النبی کو میں نے بتایا نا، ادھر ایک بہت بڑے پیر صاحب تھے جیل میں، میں نام نہیں لیتا، ایک دن میں نے ان کی نماز سنی، ہم وہ بھی شغل ملے میں بیٹھ گئے نماز سنانے کے لیے، نماز میں پڑھ رہے ہیں السلام علیکا ایو النبی، مرید ہزاروں ہیں جن کو انہوں نے جنت میں لے کے جانا ہے، نماز ایو النبی 25-30 بندوں کی موجودگی میں۔ اور بھی بڑی غلطی تھی، یہ موٹی سی مجھے یاد رہے گی، میں کہ یہ کیا پڑھ رہے ہیں، وہ بچپن سے نماز یاد کی تھی، اسی طرح چل رہی تھی، باقی عین ہا تو ہے ہی کوئی نہیں تھا نا، وہ تو چھڈ ہی دیو، وہ تو میں گل ہی نہیں کہ میں زبر زیر کی غلطیاں ہے ہن نبیو۔ اور یہ وہ ہیں جو کہہ رہے ہیں اسی جناب تھوڑا بیڑا تار دینا، نماز نہیں آتی دعوے۔ میرے پاس کئی لوگ آتے ہیں نہیں وہ ہمارے سلسلے میں بیعت ہو جائیں، میں نے کہا آپ کا پیر مجھے صرف یہ 17 اذکار جو فرض نماز کے بعد کہیں نا، وہ مجھے زبانی سنا دے، میں بیعت ہو جاؤں گا۔ آج تک دنیا کا کوئی پیر سامنے نہیں آیا، 17 اذکار ہیں فرض نماز کے بعد،
لوگوں کتنے آتے ہیں؟ چار یا پانچ، آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ، اللہ اکبر، استغفر اللہ، اللہم انت سلام، تہاڈی تے گنتی مک جانی ہے پانچ تو بعد. اے 17 اذکار لکھے ہوئے گرین کارڈ پہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، دنیا کے کسی پیر کو نہیں آتے ہیں. وہ 24 اذکار بلو کارڈ پہ لکھے ہوئے ہیں جو صبح و شام کے اذکار ہیں نبی علیہ السلام کے. کتنی کتنی مشکل دعائیں ہیں بخاری مسلم میں، کسی پیر کو نہیں آتی ہیں. میں اس سے بڑا چیلنج کہتا ہوں، یہ دیکھ کے پڑھ کے بتا دیں. یہ اتنی مشکل عربی ہے کہ جس نے پہلی دفعہ پڑھی ہو وہ اس کو ایک دفعہ پڑھ کے صحیح پڑھ ہی نہیں سکتا. ابھی تک تو سارے فیل ہوئے ہیں. تو پھر یہ کہنا کہ ہم لوگوں کو نبی علیہ السلام تک پہنچاتے ہیں، تسی آپ تے پہنچے کوئی نہیں ہوئے، اللہ تو بندے ہو. نبی علیہ السلام تک وہ پہنچا ہوا ہے جو نبی علیہ السلام کے طریقے پہ ہے، جو آپ نے فرمایا، جو آپ نے وظیفے بتائے ہیں. باقی تو آپ کے خود ساختہ چیزیں ہیں، وہ جس طرح ہندوؤں کے ماننے والے اپنے کو کرتے ہیں، آپ کے ماننے والے آپ کو سکھا رہے ہیں. نبی علیہ السلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ دے کے گئے وہ یہ موجود ہے اس میں، وہ اس قرآن کے اندر ہے. باقی سب کچھ آپ کے بابوں نے آپ کو دیا ہے، اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ اور ویسے بابوں کے اوپر کوئی ناراض بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سارے ایک دوسرے کے بابوں کو نہیں مانتے. جب سارے ایک دوسرے کو نہیں مان رہے ہیں تو ہم کہہ رہے ہیں سارے ٹھیک کہہ رہے ہو، کسی کے بھی نہ مانو، ایک بندے کو اپنا امام بناؤ. امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلاۃ تسلیما کثیرا کثیرا. ٹھیک ہو گیا جی؟ وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ، اور جس روز قیامت برپا ہوگی یہ لوگ سخت نقصان اٹھائیں گے جو باطل پر ہیں. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، یہ وہ لفظ آ گیا جاثیہ، تم دیکھو گے ہر گروہ گھٹنوں کے بل گرا ہوگا اللہ کے سامنے. اسی کی وجہ سے سورت کا نام ہے سورۃ الجاثیہ. كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا، ہر امت کو اس کے نام اعمال کی طرف بلایا جائے گا، اس کے پاس صحیفے جو ہوں گے. الیوم تجزون ما کنتم تعملون، آج کے دن تمہیں بدلہ دیا جائے گا جو کچھ تم نے دنیا میں اعمال کیے تھے. ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق، یہ ہے وہ نامہ اعمال کی کتاب جو خود بول رہی ہے، جو سچائی ہے. سورہ یاسین میں آتا ہے نا، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون، منہوں پہ ہم لگا دیں گے مور، ہاتھ اور پاؤں بولیں گے اس نے یہ کام کیے. یا اللہ تعالیٰ ہمارا نام مال خود بول رہا ہوگا کہ اس نے اتنی فجر کی نمازیں چھوڑی، اس نے اتنی زور کی نمازیں چھوڑی، اس نے اتنی دفعہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ زیادتی کی، اس نے اتنی دفعہ اپنے رشتہ داروں کے حقوق دبائے، اس نے اپنے بہن بھائیوں کی اتنی جداد دبا لی. وہ نام مال خود بول رہا ہوگا. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون، بے شک ہم دنیا میں جو تم کیا کرتے تھے اسی وقت ہی لکھ لیا کرتے تھے. ناسکے کتے جائیں گا تو، ایک ایک شے لکھی ہوئی ہے تیری. فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ نیک اعمال کریں، ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، فیدخلہم ربہم فی رحمتی، ان کا رب ان کو اپنی رحمت میں داخل کرے گا. ذالک هو الفوز المبین، یہ ہے اصل کامیابی. واما الذین کفروا، اور جو لوگ انکار ہی کرتے رہے. کافر کا مطلب یہ ہندو سکھ عیسائی نہیں ہوتا، یہ بھی مولویوں نے بڑی غلط پٹی پڑھائی ہے. عربی میں کافر کہتے ہیں انکار کرنے والے کو. ایک بندہ کلمہ پڑھتا ہے نماز نہیں پڑھتا، کافر ہے. صحیح مسلم میں 246 نمبر حدیث ہے کہ بندے کے کفر اور اسلام کے درمیان فرق نماز ہے. نماز نہ پڑھنے والا پاکستان کے شناختی کارڈ میں مسلمان ہے، اللہ کے ہاں مسلمان نہیں ہے. تو سارے 22 کروڑ مسلمان جڑے گن دے ہو نا، اے 22 لاکھ بھی مشکل نہ نکلنے جائے. نماز کتنے پڑھتے ہیں؟ ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے جس نے جان بوجھ کے ایک نماز بھی چھوڑی کفر کر دیا. تو یہ کفر کا مطلب ہے انکار کرنا. ایک ہوتا ہے عقیدے کا انکار، جیسے ہندو سکھ عیسائی یہودی کر رہے ہیں، عقیدے میں وہ کافر ہے. ایک ہوتا ہے عمل کا کافر، وہ مسلمانوں کی اکثریت ہے. جو نماز نہیں پڑھ رہا عمل کا وہ کافر ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو اسی پاویں ان کے اندر ہو، یا اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہے. یعنی مطلب ایسی کوئی نہیں بندے کا پتر بننا، این جی رکھ سانو قبول کر لیں جی. اللہ تعالیٰ بارہ جو نیک عمال کریں ان کو ان کا رب جنت میں داخل کرے گا، ان کے لیے بڑی کامیابی ہے. جو کفر کریں، افلم تکن آیاتی تتلا علیکم، کیا میری آیات تیرے تک نہیں پہنچی تھیں، تلاوت نہیں کی جاتی تھیں تجھ پر؟ فستکبر تم، لیکن تو تکبر کرتا تھا، تو بات مانتا ہی نہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے تکبر یہ نہیں ہے کہ تم اچھا لباس پہنو یا اچھے تمہارے جوتے ہوں، اللہ بھی خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. تکبر یہ ہے کہ تم حق بات سے عناد کر دو اور دوسروں کو حقیر سمجھو.
یعنی ایک بندے کو حق بات بتائے گی کہ یہ بات سچائی ہے اور آپ اس کو قبول نہیں کر رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں یہ اصل میں تکبر. اب آپ دیکھ لیں کئی لوگوں کو بتاتے ہیں بھی قرآن میں یہ لکھا ہے حدیث میں یہ لکھا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ تکبر ہے, اکڑ ہے. قرآن اور حدیث کا مطلب پتا کیا ہے؟ اللہ اور رسول آپ سے بول رہے ہیں. اگر قرآن بول رہے وہ اللہ بول رہے, میں نے خود تو نہیں بنایا. حدیث بول رہی ہے تو وہ نبی علیہ السلام بول رہے ہیں, تو اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے کو بات نہ مانے تو اس سے بڑا کون تکبر والا شخص ہوگا؟ یہی تو اکڑ ہے. وکن تم قوم مجرمین, اور تو دنیا میں ہے ہی آدھی مجرم تھا. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے دیکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے, وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا, اور دیکھنا قیامت آئے گی کوئی شک نہیں ہے. قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ إِنَّ نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ. وہ کہتے ہیں بس ہمارا بھی تھوڑا بہت گمان ہے کہ قیامت ہوگی لیکن ہمیں کوئی یقین نہیں ہے. یہ تو بڑے شریف لوگ تھے نا, یہ کہہ دیتے تھے ہمارے لوگ کہتے نہیں ہیں لیکن مانتے ہی ہیں. اگر کسی کو پتا ہو کہ قیامت قائم ہونی ہے تو کوئی شخص اپنی بہن کی جداد دبا لے گا اور وراثت میں اس کو حصہ نہیں دے گا؟ سورہ نساء میں آتا ہے جو لوگ یتیموں کا مال لاحق ہڑپ کرتے ہیں اپنے پیٹ میں دوزخ کی آگ بھر رہے ہیں. سر کوئی چچا جو ہے وہ اپنے بھتیجوں کی دولت دبا لے اگر اس کو پتا ہو قیامت قائم ہونی ہے؟ کوئی نہیں مانتے قیامت کو. یہ اسی طریقے, ہاں ایک گمان ہے ہمیں کوئی یقین نہیں ہے. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا, اور ظاہر ہو جائیں گے ان کے برے نتائج ان کے برے اعمال کے قیامت والے دن ان کے سامنے. وَحَاقَ بِهِمْ, اور ان کے برے اعمال ان کو گھیر لیں گے. مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, اور وہ ہر چیز ان کو گھیر لے گی جس کا دنیا میں مذاق اڑاتے تھے کہ یہ تو انشاءاللہ بخش ہی جانا ہے جی, ایک پھیرا لگنا ہے بخشش ہو جانی ہے, لگ پتا جائے گا. ایک پھیرا, تیری تو اوقات نہیں کہ تو ایک منٹ کے لیے موم بتی کے اوپر ہاتھ رکھ سکے, تو پھیرے کی بات کر رہا ہے؟ اعوذ باللہ. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. وقیل لہم وقیل الیوم, اور اس دن کہا جائے گا ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم ھذا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس دن ہم کہیں گے آج ہم تمہیں اسی طریقے سے بھلا دیں گے جس طرح تو دنیا میں ہماری ملاقات کو بھلا بیٹھا تھا, جس طرح تجھے کوئی خیال نہیں تھا نا, آج ہمیں تیری کوئی پرواہ نہیں ہوگی. استغفر اللہ. وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ, تمہارا ٹھکانہ ہے دوزخ. وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ, تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا. ذَلِكُم بِأَنَّكُمُ اتَّخَذْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا, یہ اس لیے کہ تو نے دنیا میں اللہ کی آیات کا تو ٹھٹا ہی بنایا ہوا تھا. یہ ٹھٹا ہی ہے نا جی, لوگوں کو پڑھ پڑھ کے بتاتے ہیں یار قرآن میں یہ لکھا ہے, نہیں مانتے, مذاق ہی بنایا ہوا نا. مذاق یہ نہیں ہوتا کہ کوئی شخص کہے جی میں قرآن پہ ایمان تو لاتا ہوں لیکن بات اپنی مانوں گا, تو یہ مذاق ہی ہے نا. قرآن کا ماننا کافی نہیں ہے, اللہ اور اس کے رسول کو ماننا کافی نہیں ہے, اللہ اور اس کے رسول کی بھی ماننی ہے. عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وغرتکم الحیات الدنیا, اور تجھے دنیا کی زندگی نے فریب میں ڈال دیا تھا. دو ہی بیماریاں ہیں جو یہاں پہ ذکر ہو گئی ہیں, کہ تو نے اللہ کی آیات کو سیریس نہیں لیا اور دنیا کی زندگی میں ڈوب گیا. فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ, آج تم لوگوں کو آگ سے نہیں نکالا جائے گا اور نہ ہی تمہیں اپنے رب کو راضی کرنے کا موقع ملے گا. وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ, آج تمہیں موقع نہیں ملے گا کہ رو پیٹ کے اللہ کو منا لو. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے موت کے غرغرے سے پہلے پہلے توبہ ہے. نزا کا عالم کسی کا شروع ہو جائے کوئی توبہ نہیں, لیکن کس کو پتا ہے کہ اس پہ موت کب آئے گی؟ ایک لمحے کا نہیں کسی کو پتا. اسی لیے کہا گیا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, دیکھنا تمہیں موت نہ ہے مگر اس حال میں کہ سر تسلیم خام ہو, ہر وقت اللہ کے تابع فرمان رہو, اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پہ عامل رہو. فَلِلْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ, بس تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جو آسمانوں کا بھی رب ہے, زمینوں کا بھی, رب العالمین تمام جہانوں کا رب ہے. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اسی کی بڑائی ہے, اسی کی بڑائی ہے آسمانوں میں بھی زمین میں بھی. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہی سب پر غالب بھی ہے, غالب ہونے کے باوجود حکمت والا ہے. اس کی حکمت یہ ہے کہ ڈھیل دیتا رہتا ہے لیکن غالب ہے, پکڑے گا, دنیا میں نہیں پکڑتا آخرت میں پکڑے گا. سورۃ الجاثیہ مکمل ہوئی, میں نے یہ یعنی ٹائم کی وجہ سے اس کو جلدی ختم کر دیا ہے, ورنہ اس آیات پہ اور بھی بہت بولا جا سکتا تھا لیکن کافی ہے جتنی ہیوی ڈوز آج ہو گئی ہے.
پارا نمبر 25 بھی ہمارا مکمل ہوا انشاءاللہ. نیکسٹ ٹائم 302 نمبر قرآن کلاس میں ہم پارا نمبر 26 سورۃ الاحقاف سے آغاز کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ معاف کر دے اور معاف بھی فرما دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزاء.